السلام علیکم، ویلکم ٹو ٹیکنیکل شکور چینل۔ دوستو، آج ایک بار پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آج انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ کیش مال اکاؤنٹ میں اکاؤنٹ ویریفیکیشن کے لیے آپ کیش مال اکاؤنٹ میں اپنا نمبر کیسے ایڈ کر سکتے ہو۔ تو چلیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا، اپنا کیش مال اکاؤنٹ کو اوپن کرنا ہے، اور اس کے بعد ان تین لائنز پر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد پروفائل سیٹنگ پر کلک کرنا ہے۔ جیسا پروفائل سیٹنگ پر کلک کرتے تو یہاں پر ایڈٹ پروفائل، چینج پین، چینج پاسورڈ، چینج فون نمبر، آپ اپنا فون نمبر چینج بھی کر سکتے ہو اور ایڈ بھی کر سکتے ہو۔ تو آپ نے چینج فون نمبر پر کلک کرنا ہے، چینج فون نمبر پر کلک کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر کنٹری کوڈ سلیکٹ کرنا ہے کہ آپ کس کنٹری سے ہو، ٹھیک ہے، پاکستان کوئی بھی ہو۔ اور اس کے بعد کیا کرنا ہے، یہاں پر اپنا موبائل نمبر انٹر کرنا ہے، جو بھی موبائل نمبر آپ انٹر کرنا ہے۔ سمپلی آپ نے ٹرانزیکشن پن انٹر کرنا ہے، جو کہ 500 والا پن ہوتا ہے، آپ نے کریٹ کیا ہوگا، آپ نے اس کو کلک کرنا ہے اور انٹر کر لینا ہے یہاں پہ، اور اس کے بعد اپڈیٹ فون نمبر پر کلک کرنا ہے، تو آپ کا موبائل نمبر جو ہے نا وہ چینج ہو جائے گا آسانی کے ساتھ۔ تو یہ تھی آج کی ایک سمپل سی ویڈیو۔ امید رکھتے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی۔ ویڈیو پسند آئی تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔